अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल एन टीवी उर्दू। इस चैनल में हम आपके लिए बहुत ही इंटरटेनमेंट से भरपूर वीडियोस लेकर आते हैं। अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आए तो वीडियोस को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। चलिए शुरू करते हैं वीडियो। पहले मेरा काम करने को दिल नहीं करता था, फिर मैंने मेहनती लोगों के साथ उठना बैठना शुरू कर दिया। अब इनका भी काम करने को दिल नहीं करता। अजीब ही दुनिया है। खवातीन दूसरी खवातीन की शिकायतें करती नहीं थकती, जबकि मर्द दूसरी खवातीन की तारीफें करते नहीं थकते। अर्ज किया है, सिगरेट पियो गोल्ड लीफ तो खांसी नहीं होती, बच्ची फंसाओ वकील की तो फांसी नहीं होती। मर्द की 7 हरकतें जिनसे औरत बेजार होती है: झूठ बोलना, सच बोलना, कम बोलना, ज्यादा बोलना, इमोशनल होना, इमोशनल ना होना, और आखिर में सबसे इम्पोर्टेंट, सांस लेना। पूरी दुनिया में लोग बारिश के बाद छतरी लेकर निकलते हैं और हम पाकिस्तानी घरों से ईंटें लेकर निकलते हैं। रास्ते में कहीं सड़क पार करनी पड़ेगी तो रास्ते में ईंटें फेंकेंगे और सड़क क्रॉस कर लेंगे। जानते हो सच्ची मोहब्बत क्या है? जब कुछ जानते हुए भी इस बार भी सारे लाहौर कलंदर को सपोर्ट करेंगे। इसको कहते हैं सच्ची मोहब्बत। आजकल के बच्चे, प्यार करता था मैं इससे, दिल तोड़ दिया इसने मेरा। जब हम बच्चे थे, अब्बू ये आगे वाला दांत हिल रहा है, इसे तोड़ दें जरा। गाड़ी में उल्टी का बहाना करके शीशे वाली सीट पर कब्जा करने वाले पाकिस्तानियों का तहे दिल से मेरा सलाम। कभी कभी इंसान वाकई थक जाता है, बैठे बैठे, लेटे लेटे, वेला रहते रहते, मोबाइल इस्तेमाल करते करते। एक दफा मैं कॉलेज में बैठा हुआ था तो मैं अपने दोस्त से बात कर रहा था, यार मुझे चालाक लड़कियां बड़ी पसंद हैं। पास ही एक लड़की बैठी थी, अपनी सहेली को कहने लगी, मुझे घर में सब फुप्पो फुप्पो कहते हैं। शोहर 10 साल भी बीवी को खबरें देखने पर नहीं लगा सकता, जबकि औरत शादी के पहले साल ही शोहर को 7 ड्रामा सीरियल्स देखने की आदत डाल देती है। इससे कहते हैं वुमेन पावर। मुझे बचपन में सर्दियां इसलिए भी पसंद थी कि जब अम्मी लित्तर बोला करती थी ना, तो ज्यादा कपड़े पहनने की वजह से चोट कम लगती। लड़कियों की शदीद ख्वाहिश। मेरी शदीद ख्वाहिश है कि किसी रोज मैं सुबह सोकर उठूं तो घर की सफाई हो चुकी हो, किचन में बर्तन धुले हुए हों और डस्टिंग भी हो चुकी हो, और मैं उठूं और फिर से सो जाऊं। अमेरिका के 17 साल लड़के ने 3 सितारे दरियाफ्त कर लिए, और हमारे यहाँ 24 साल नौजवान मैयत वाली खुशबू लगाकर लड़कियों की यूनिवर्सिटी के गिर्द मंडला रहे होते हैं। शोहर के सफर पर निकलते वक्त अंग्रेजी बेगम, आई विल मिस यू डियर, पाकिस्तानी बेगम, थोड़े पैसे दे देंगे जो। ताया की फुप्पो से लड़ाई है, फुप्पो की अब्बू से लड़ाई है, अब्बू को चचा से मसला है और चचा को ताया से। लेकिन सब कहते हैं जनरेशन ही हमारी खराब है। 1 साल से जो वजीफा पसंद की शादी के लिए पढ़ रहा था, आज किसी ने बताया कि वो सऊदी अरब का कौमी तराना है। एक दिन मैंने बाबा जी से पूछा, मोहब्बत में 3 नुक्ते क्यों होते हैं? बाबा जी काफी देर तक सोचते रहे, फिर बोले, पुत्र तू अंग्रेजी विच लिख लिया कर, एवं दिमाग ना खराब करया कर मेरा। औरतों को ना जरा भी नहीं अकल होती। कल मैं एक जगह जा रहा था तो रास्ते में मैंने अपनी बाइक एक औरत में मार दी, तो वो कहने लगी, अन्ना हो गया, हरन नहीं मार सकता। मैंने कहा, बीबी पूरी मोटरसाइकिल तो मार दी है, अब हारन लैदा उतार कर मारू। एक अनपढ़ शख्स दूसरे से, यार मेरा लेटर आया बाहर से मेरे भाई का, जरा पढ़ के बताई। वो दूसरा शख्स बोला, क्या यार इतना बड़ा हो गया तेन पढ़ना ही नहीं आता, इतना बड़ा हो गया तेन पढ़ना ही नहीं आता। पहला शख्स बोला, अच्छा यार पढ़ के तो सुना। अबे बता तो रहा हूँ, पढ़ना ही नहीं आता। मेरे साथ ज्यादा बात नहीं करनी, मेरी सारी फैमिली बाहर है, मेरे चाचे बाहर, मेरे ताए बाहर, मेरे मामे बाहर, और तो और मेरे दादाजी भी बाहर हैं 10 साल से।
ان کو وہیں بھی ہم چائے پانی اور کھانا وانا بھی دے دیتے. یار گواچے لپ پیندے نے، یار گواچے لپ پیندے نے، لیکن انہوں نے دکھتے ہوئے پیسے نہیں لبدے. یار ہماری حکومت کو بھی نا پولیو کے قطرے پلانے چاہیے. پتہ ہے کیوں؟ 12 مہینے ہو گئے اپنے پیروں پہ نہیں کھڑی ہو رہی. بابا جی فرماندے نے کہ پنجابی زبان بھی عجیب زبان ہے، ایسے وچ ہر گل دے 2 مطلب نکلدے نے. پتر چپ کر جا، ایسے بھی 2 مطلب نکلدے نے. میں چلی ہوں گھر چھڑ کے، میں تہاڈے کول ناراض ہاں، میں چلی ہوں گھر چھڑ کے. سن نسرین، شور بھی انسان ہوندا ہے، اچھا اس دے سینے وچ بھی دل ہوندا ہے. بالکل. میں تینوں کدی نہیں کہاں گا تو گھر چھڑ کے چلی جا. اچھا دفع ہو یا. ہٹلر تقریر کر رہا تھا، ہر طرف سناٹا تھا. ہٹلر نے ڈیسک پر زور سے مکہ مارا اور دھاڑ کر بولا، میری ڈکشنری میں ناممکن کا لفظ نہیں ہے. ایک پنجابی سپاہی اٹھ کر بولا، تے ماما ویکھ کے لینی سی. گلی سے آواز آئی، صرف 400 روپے لگائیں اور عمر بھر بیٹھ کر کھائیں. باہر جھانک کر دیکھا تو ایک کمینہ کرسیاں بیچ رہا تھا. پولٹری فارم کو چیک کیا جا رہا تھا. ڈاکٹر، تم چوزوں کو کیا دیتے ہو؟ سردار، باجرہ. ڈاکٹر، رانگ فوڈ، اریسٹ ہم، اسے گرفتار کر لو. ڈاکٹر، تم کیا دیتے ہو؟ دوسرا سردار، چاول. ڈاکٹر، اریسٹ ہم. ڈاکٹر، تم کیا کھلاتے ہو؟ تیسرا سردار گھبراتے ہوئے بولا، میں تو چوزوں کو 10-10 روپے دے دیتا ہوں، جو مرضی کھا پی لیں. سخت الجھن ہوتی ہے جب وہ لوگ جنہیں باوازے بلند فراٹے لینے کی عادت ہو آپ سے پہلے ہی سو جائیں. میں پچھلے 1 گھنٹے سے کمرے سے آوازیں لگا رہا تھا، بیگم پانی پلاؤ، بیگم پانی پلاؤ. وہ تو اماں کی جتی ٹنڈ پہ پڑی تو یاد آیا میری تو شادی نہیں ہوئی. ویلنٹائن ڈے سے 2 دن پہلے وکیل صاحب ایک گفٹ شاپ میں گئے. انہوں نے 40 خوبصورت کارڈز خریدے اور سب پر انہوں نے بھیجنے والی کی جگہ لکھا، ہیلو جان، پہچانا؟ شام کو ملو، آئی لو یو. دکاندار، یہ کیا معاملہ ہے؟ وکیل، گزشتہ ویلنٹائن ڈے پر آس پاس کی کالونی میں ایسے ہی 20 کارڈ بھیجے تھے، کچھ دن میں 4 طلاق کے کیس مل گئے تھے، اس بار 40 بھیج رہا ہوں. اپنا دھندا بھی تو چلانا ہے نا یار. میڈیکل اسٹور والا غصے سے بولا، بھائی آئندہ سر درد کی گولی لینی ہو نا تو ڈاکٹر کا نسخہ ساتھ لے کے آنا، بار بار نکاح نامہ لے کر چلے آتے ہو. بی بی سی کے ایک پروگرام میں ایک کروڑ پتی سے انٹرویو لینے والے نے سوال کیا، سر آپ اتنے امیر اور کامیاب انسان ہیں، لوگ کہتے ہیں ہر کامیاب آدمی کے پیچھے کسی نہ کسی عورت کا ہاتھ ہوتا ہے، آپ کے پیچھے کسی عورت کا ہاتھ ہے کیا؟ کروڑ پتی، جی بالکل، میرے پیچھے بھی میری بیوی کا ہاتھ ہے. ہال میں موجود سب لوگوں نے کروڑ پتی کی بیوی جو ہال میں بیٹھی تھی کے لیے تالیاں بجائیں. پھر انٹرویو لینے والے نے سوال کیا، سر اپنی شادی سے پہلے کی زندگی کے بارے میں کچھ بتائیں. کروڑ پتی، میں شادی سے پہلے ارب پتی تھا. سائنسدان سائنس کی دنیا میں نام بنا کر ہماری کتابوں میں پبلش ہوتے ہیں اور ہم پاکستانی ان کے منہ پر مونچھیں بنا کر خوش ہو جاتے ہیں. مجرم، کوشش کرنا مجھے پھانسی نہ ہو جائے، عمر قید بھلے ہو جائے. وکیل، ٹھیک ہے جناب. اگلے دن مجرم نے وکیل سے کہا، کیا بنا؟ وکیل، بڑی مشکل سے عمر قید کروائی ہے یار، ورنہ جج تو تمہیں رہا کرنے پر تلا ہوا تھا. ڈاکٹر نے سردار کو بتایا، آپ کی بیوی کی طبیعت بہت نازک ہے، وہ مشکل سے 5 سے 10 دن جی سکیں گی. سردار ٹھنڈی سانس بھر کر بولا، کوئی بات نہیں، جہاں 25 سال کاٹے ہیں وہاں 10 دن اور صحیح. استاد اور شاگرد. استاد، اس نے خودکشی کر لی اور اس کو خودکشی کرنی پڑی، فرق کیا ہے یہ بتاؤ. شاگرد، پہلے والا بے روزگار تھا اور دوسرا شادی شدہ تھا. لڑکی اور دھڑکن. لڑکی آئس کریم کھاتے ہوئے، جان کچھ ایسا کہو کہ میرے دل کی دھڑکن تیز ہو جائے. لڑکا، میرے پاس پیسے نہیں ہیں.
اسٹوڈنٹ: ہزاروں کی قسمت تیرے پاس تھی، پاس کر دیتے تو کیا ہی بات تھی۔ ٹیچر: عشق تھوڑا کم کرتا تو کیا بات تھی، کتابیں تو بیٹا ساری ہی تیرے پاس تھیں۔ استاد اور شاگرد: استاد شاگرد سے: جس آدمی کو سنائی نہ دے اس کو انگلش میں کیا کہیں گے؟ شاگرد: جو مرضی کہہ دو، اس کو کون سا سنائی دینا ہے۔ کنجوس دلہا کی بیوی: نکاح کے بعد دلہا نے مولوی صاحب سے پوچھا، آپ کی فیس؟ مولوی صاحب: بیوی کی خوبصورتی کے حساب سے دے دو۔ دلہا نے 100 روپے دے دیے۔ مولوی صاحب کو بڑا غصہ آیا لیکن چپ رہے۔ اچانک ہوا چلی اور دلہن کا گھونگھٹ اٹھ گیا۔ مولوی صاحب مسکرا کر بولے، یہ لو بقایا 80 روپے۔